حضرت عبداللہ ابن عمر سے پہلی روایت تھی, عبداللہ ابن عباس سے, عباس کے بیٹے عبداللہ, جن کو حضور نے, جن کے بارے میں دعا کی تھی, اے اللہ اس نوجوان کو اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التاویل, اے اللہ اس نوجوان کو دین کا تفہم اور دین کی تفقہ عطا فرما, اور قرآن کی تاویل, تفسیر, تفسیر تو ہوتی ہے ایک ایک لفظ کے معنی یہ ہے, یہ فلا سے بنا ہے, یہ تفسیر ہوتی ہے, اور بحثیت مجموعی اس آیت کا مدعا کیا ہے, یہ تاویل. تو اللہم فقہ فی الدین وعلم التاویل, اے اللہ اس نوجوان کو اپنے دین کا تفقہ عطا کر دے, فہم, اور خاص طور پر قرآن مجید کے معانی اور مطالب کے لیے سینہ کھول دے. اب یہ دوسرے عبداللہ ہیں, چار عبادلہ مشہور ہیں صحابہ میں سے, اور چاروں نوجوان, عبداللہ ابن عمر, عبداللہ ابن زبیر, عبداللہ ابن عباس اور عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین. یہ عمر کے بیٹے ہیں عبداللہ, وہ عباس کے بیٹے عبداللہ. تو ابن عمر کیا کہتے ہیں؟ ابن عمر میں بہت زیادہ جو ہے حضور کے اتباع کا جذبہ بے پناہ, چنانچہ جو زیادہ لوگ ذوق رکھتے ہیں حدیث کا, ان کو ایک زیادہ ذہنی مناسبت حضرت عبداللہ ابن عمر کے ساتھ ہے رضی اللہ تعالیٰ. اب ہیں ذوق ہیں اپنے اپنے, تو اس حوالے سے اب یہ بڑی پیاری حدیث ہے, وہ فرماتے ہیں اخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بمن کبیا, اللہ کے رسول نے مجھے میرے دونوں شانوں سے پکڑ لیا. فقال, اور پھر فرمایا کن فی الدنیا کانک غریب و عابر سبیل, دیکھو دنیا میں ایسے رہو گویا کہ تم اجنبی ہو, یا راہ چلتے مسافر, بس اس سے زیادہ دنیا کے ساتھ اگر لو لگا لی تو پھر تباہی ہے, بربادی ہے, یہ راہ گزر ہے, منزل نہیں ہے. راہ گزر میں آدمی تھوڑی دیر کے لیے, ہو سکتا ہے آرام کے لیے کہیں بیٹھ جائے, چنانچہ یہ مثال حضور نے خود دی, مالی ولی دنیا, دیکھو لوگوں میرا دنیا سے کیا سروکار ہے, اور کیا سروکار آپ نے رکھا, جب آپ عرب کے بادشاہ ہو چکے تھے تب بھی آپ کے یہاں تو کئی کئی وقت کا فاقہ ہوتا تھا. مالی ولی دنیا, مجھے دنیا سے کیا سروکار, انما مسلی کا راکب استطل تحت شجرۃ ثم راح فترکھا, میری مثال تو اس سوار کسی ہے جو تھوڑی دیر کسی درخت کے سائے میں ٹھہرتا ہے آرام کے لیے, پھر وہ اپنا رستہ لیتا ہے, درخت کو چھوڑ دیتا ہے, درخت اس کی منزل نہیں ہے, اس کا گھر نہیں ہے, یہ تو عارضی سی, عارضی سا اس کا قیام تھا. انما مسلی کا راکب, اس سوار کی طرح میری مثال ہے, استدل تحت شجرۃ, جو کسی درخت کے سائے میں تھوڑی دیر بیٹھتا ہے, ثم راح, پھر چلا جاتا ہے, وترکھا, اور اس درخت کو چھوڑ دیتا ہے, بھول جاتا کہ میری زندگی کے اندر کوئی درخت بھی آیا تھا. اس حد تک دنیا کے اندر دلچسپی, اجازت.